بنا، اللہ ہماری ہمتوں کو بلند فرما، ہمیں ثابت قدمی نصیب فرما۔ اللہ یہ ملک بڑا زبردست ماضی رکھتا ہے اور اس کا بہت روشن مستقبل بھی ہے۔ اللہ ہم سب کو اس ملک کی مخلصانہ خدمت کی توفیق عطا فرما، امن اور شانتی اور انصاف کے نظام کو قائم فرما، ہر طرح کی دہشت گردی اور آتنکواد سے ہمارے اس پیارے ملک کو اور پوری دنیا کو محفوظ فرما۔ اللہ پوری دنیا کو محفوظ فرما، اللہ بھائی چارے کی فضا قائم فرما، برابری کا نظام قائم فرما۔ اے اللہ کسان خودکشی کریں، آپ یہ کیسی بات ہے، اللہ ہم سب کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ جن کو آپ نے حکومت سنبھالی سنبھالنے کا موقع دیا ہے، اللہ اب بھی موقع ہے، انہیں سیدھے راستہ پہ رہنمائی فرما، اللہ ان کو الہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرما، اور دیش کے تمام لوگوں کو اور خصوصاً مظلوم لوگوں کو جن کے نمائندے یہاں موجود ہے، اللہ ان سب کو خلوص و محبت کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ، ہمت حوصلے اور بہادری اور مستقل مزاجی کے ساتھ اس تحریک کو اس کے منطقی انجام تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ چند آپ کی بندیاں بھی کہیں چل کر آ جاتی ہیں، اللہ تو لوگ ان کے احترام میں قتل کا مقدمہ بھی معاف کر دیتے ہیں۔ یہاں اتنی بڑی تعداد میں آپ کی پاک دامن بندیاں مستقل جو پر یہاں اس دیش کو ظلم سے بچانے کے لیے اتنی زبردست قربانیاں دے رہی ہیں، اے بار الہ، اے کریم رب، ان سب کا واسطہ دیتے ہیں، اللہ ان کی کوششوں اور محنتوں کو کامیاب فرما۔ اللہ ہندو مسلم سکھ عیسائی اور بقیہ تمام لوگ، وہ مزدور ہوں، کسان ہوں، شیڈول کاسٹ شیڈول ٹرائب کے لوگ ہوں، آدیواسی ہوں، لنگایت ہوں، بدھسٹ ہوں، ٹرائبلس ہوں، نارتھ ایسٹ کے لوگ ہوں، کشمیر سے کنیا کماری تک، اے رب کریم تمام مظلوموں کی آہ و کراہ سن لیجیے، اللہ مظلوموں کی آہ و کراہ سن لیجیے، جو بے گناہوں کے باوجود جیلوں میں ٹھوس دیے گئے، اللہ ان کی باعزت رہائی کا فیصلہ فرما۔ کتنے نوجوان ہیں جن کے ہاتھ پیر توڑے گئے، اے رب کریم، اے اللہ، کتنی بچیاں ہیں جن کو مارا گیا، جن کو گرلز ہاسٹل میں گھس کر مارا گیا، ٹوائلٹ میں جا کر مارا گیا، لائٹ بجھا کر مارا گیا، اے رب کریم ان تمام مظلوموں کی قربانیوں کو قبول کر کے، اے رب کریم انصاف کے نظام کو قائم کروا دیجیے اللہ، اور ہم سب کو اس مقدس کام کے لیے قبول فرما۔ آج کے جو بندے جامعہ میں یا یہاں یا دیش میں کہیں جھاگ دوڑ کر کے پروٹیسٹ کا یہ سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں، اللہ ان سب کو اپنی محبت عطا فرما، ان سب کو اپنا خاص بندہ بنا لیجیے، ان کو قبول فرما، ان کو قبول فرما، اخلاص، استقامت، تقوی نصیب فرما، اس دیش کے تمام رہنے والوں میں مضبوط بھائی چارہ عطا فرما، جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے، مانگنا چاہیے تھا، اللہ وہ بھی عطا فرما۔